पलकों पे सितारे लिए राहों में खड़े हैं, फुर्सत हो तो आ जाइए सरकार किसी दिन। दोस्तों आदाब। हिंदुस्तान का खूबसूरत शहर भोपाल अपनी इल्मी, अदबी, मजहबी, सियासी फजीलतों के लिए हमेशा तस्करे में रहता है। यहाँ की अदबी, इल्मी बल्कि फ़नून लतीफ़ा के हर शोबे की फ़ज़ा अमावक्त ताज़ा और खुशगवार रहती है। आज इसी तारीख़ शहर के एक बाकमाल शायर जिनका नामे नामी है जनाब बद्र वास्ती इंतहाई मोतबर और बासलाहियत शायर हैं। पूरे हिंदुस्तान में जो नए शायरों की फहरिस्त की हिनाबंदी की गई है उसमें उनका नाम शामिल है। वो गज़ल के महासिन पर खुतरत रखते हैं। इनका अपना गज़लिया लहजा और तेवर है। नई गज़ल में इतबार की हैसियत हासिल है। इनके कई शेरी मजमुए मंजर आम पर आ चुके हैं जिन्हें खासी फजीराई के तहफ़्फ़ुज़ हासिल हुए हैं। आप उनके कलाम को सुनेंगे तो एक ख़ास फरहत का एहसास होगा। ये फरहत ज़िंदगी में इजाफे का सबब है। आज US न्यूज़ की महफिल अदब में हम सब इस तरादार शायर का कलाम सुनेंगे और इस्तिफादा करेंगे। तो आइए सुनते हैं मोहतरम बद्र वास्ती का कलाम। आदाब। शहर गज़ल भोपाल से बद्र वास्ती आपसे मुखातिब है। सबसे पहले तो मैं बरादरम फ़िरोज़ वास्ती का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने आप सब से रूबरू होने का मौका फ़राहम किया। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ बरादरम फ़िरोज़ वास्ती साहब को कि उन्होंने US न्यूज़ जैसा चैनल लॉन्च किया जिसके ज़रिए से बहुत सारे ऐसे फ़नकार, ऐसे शुअरा हमारे सामने आ रहे हैं जो अब तक अपने अपने दायरों तक महदूद थे। तो ये एक ज़रिया हमारे लिए बना जिसके लिए हम मुबारकबाद पेश करते हैं और उन तमाम फ़नकारों को भी मुबारकबाद देता हूँ कि वो अपने कलाम के साथ हमारे सामने आए। मैं अपनी गज़ल का मतला पेश कर रहा हूँ, मुलाहिज़ा कीजिएगा। टूटा फूटा कलाम जैसा भी है। मतला है कि दफ्तर की धूल झाड़ चलो 5 बज गए। दफ्तर की धूल झाड़ चलो 5 बज गए। सुलझाएंगे निवाड़ चलो 5 बज गए। सुलझाएंगे निवाड़ चलो 5 बज गए। और शेर मुलाहिज़ा करें हज़रात कि सब ताज़गी तो दिन के अलाव में झोंक दी। सब ताज़गी तो दिन के अलाव में झोंक दी। अब मुंतज़िर है भाड़ चलो 5 बज गए। अब मुंतज़िर है भाड़ चलो 5 बज गए। और ये भी शेर ख़ास तौर से मुलाहिज़ा हो कि अपनी तो चाय पान की आदत ही पड़ गई। अपनी तो चाय पान की आदत ही पड़ गई। आदत ही पड़ गई। ढूंढे कोई जुगाड़ चलो 5 बज गए। ढूंढे कोई जुगाड़ चलो 5 बज गए। कोरा पड़ा है रात का कागज़ अभी कहीं। कोरा पड़ा है रात का कागज़ अभी कहीं। दिन का पुलंदा फाड़ चलो 5 बज गए। दिन का पुलंदा फाड़ चलो 5 बज गए। और शेर है कि आँखों से सिर्फ आँखों को ठंडक मिलेगी बस। आँखों से सिर्फ आँखों को ठंडक मिलेगी बस। आँखों से सिर्फ आँखों को ठंडक मिलेगी बस। तन की सुनो दहाड़ चलो 5 बज गए। तन की सुनो दहाड़ चलो 5 बज गए। सुलझाएंगे निवाड़ चलो 5 बज गए। और उसने भी आज सबकी तरह मुझसे बात की। उसने भी आज सबकी तरह मुझसे बात की। किस किस से लें बिगाड़ चलो 5 बज गए। किस किस से लें बिगाड़ चलो 5 बज गए। और मक्ता मुलाहिज़ा करें इस गज़ल का कि सुलझाएंगे निवाड़ चलो 5 बज गए। तड़का हुआ अज़ान हुई बद्र जी उठो। तड़का हुआ अज़ान हुई बद्र जी उठो। फिर खुल गए किवाड़ चलो 5 बज गए। दफ्तर की धूल झाड़ चलो 5 बज गए। सुलझाएंगे निवाड़ चलो 5 बज गए। एक और गज़ल का मतला पेश कर रहा हूँ, मुलाहिज़ा कीजिएगा। अर्ज़ किया कि
کیا سلیقے سے کام کرتے ہو، کیا سلیقے سے کام کرتے ہو، سب سے ہنس کر کلام کرتے ہو، سب سے ہنس کر کلام کرتے ہو۔ اور شعر ملاحظہ کریں حضرات کہ ہم سے کچھ کام پڑ گیا ہے کیا، ہم سے کچھ کام پڑ گیا ہے کیا، کام پڑ گیا ہے کیا، آتے جاتے سلام کرتے ہو، ہم سے کچھ کام پڑ گیا ہے کیا، آتے جاتے سلام کرتے ہو۔ اور اپنی 2 دن کی زندگی کے لیے، اپنی 2 دن کی زندگی کے لیے سب کا جینا حرام کرتے ہو، سب کا جینا حرام کرتے ہو۔ اور پاؤں تو چھو رہے ہو تم ان کے، پاؤں تو چھو رہے ہو تم ان کے، پاؤں تو چھو رہے ہو تم ان کے، دل سے بھی احترام کرتے ہو، دل سے بھی احترام کرتے ہو۔ اور یہ شعر کے دن چڑھے تک تو سوتے رہتے ہو، دن چڑھے تک تو سوتے رہتے ہو، دن چڑھے تک تو سوتے رہتے ہو، رات کس کس کے نام کرتے ہو، رات کس کس کے نام کرتے ہو۔ اور آخری شعر کہ سب سے ہنس کر کلام کرتے ہو، فیس بک پر کمنٹ کر کر کے، فیس بک پر کمنٹ کر کر کے، فیس بک پر کمنٹ کر کر کے، کیوں محبت کو عام کرتے ہو، کیا سلیقے سے کام کرتے ہو، سب سے ہنس کر کلام کرتے ہو۔ اور ایک غزل کے چند شعر اور ملاحظہ کر لیجئے۔ مطلب اس کا کچھ یوں ہے کہ آنکھوں سے چاہے دور ہو نزدیک ہو تم جان کے، آنکھوں سے چاہے دور ہو، آنکھوں سے چاہے دور ہو نزدیک ہو تم جان کے، بتیا رہے ہیں تم سے ہم پہلو میں اپنے مان کے، بتیا رہے ہیں تم سے ہم پہلو میں اپنے مان کے۔ اور شعر ملاحظہ کریں حضرات کے ابرو و مژگاں کے تلے ایک میکدہ آباد ہے، ابرو و مژگاں کے تلے، ابرو و مژگاں کے تلے ایک میکدہ آباد ہے، ہم کو عنایت کیجئے پلو میں اپنے چھان کے، ہم کو عنایت کیجئے پلو میں اپنے چھان کے۔ اور تم سوچ لو تم نے اگر یوں ہی کنارہ کر لیا، تم سوچ لو تم نے اگر یوں ہی کنارہ کر لیا، اس شہر میں ہیں اور بھی اچھے میری پہچان کے، اس شہر میں ہیں اور بھی اچھے میری پہچان کے، بتیا رہے ہیں تم سے ہم پہلو میں اپنے مان کے۔ یہ بھی شعر ملاحظہ کریں حضرات کہ اب تم خیال و خواب کی دہلیز سے آگے بڑھو، اب تم خیال و خواب کی دہلیز سے آگے بڑھو، اب تم خیال و خواب کی دہلیز سے آگے بڑھو، بے چین ہیں ہم اور بھی یادوں کی چادر تان کے، بے چین ہیں ہم اور بھی یادوں کی چادر تان کے۔ اور شعر آخر ہے کہ آپ کے بارے میں دنیا جو کہے کہتی رہے، آپ کے بارے میں دنیا جو کہے کہتی رہے، جو کہے کہتی رہے، بدر جی دلدار ہیں کچے نہیں ہیں کان کے، بدر جی دلدار ہیں کچے نہیں ہیں کان کے۔ ایک غزل کے چند شعر اور ملاحظہ کر لیجیے۔ مطلب ہے کہ مہکتے مسکراتے رنگ برنگے پھول کتنے دن، مہکتے مسکراتے رنگ برنگے پھول کتنے دن، تیرے سمجھوتے رکھیں گے تجھے مقبول کتنے دن، تیرے سمجھوتے رکھیں گے تجھے مقبول کتنے دن۔ یہ بھی شعر کہ بہت دن تک یہاں تو کوئی بھی کچھ بھی نہیں رہتا، بہت دن تک یہاں تو کوئی بھی کچھ بھی نہیں رہتا، کوئی بھی کچھ بھی نہیں رہتا، تیرے چرچے تیرے جلوے تیرے معمول کتنے دن، تیرے چرچے تیرے جلوے تیرے معمول کتنے دن۔ اور یہ پاپی پیٹ کی جوالا فقط روٹی سے بجھتی ہے، یہ پاپی پیٹ کی جوالا فقط روٹی سے بجھتی ہے، فقط روٹی سے بجھتی ہے، تو تلواروں سے کیا ہوگا بھلا ترشول کتنے دن، تو تلواروں سے کیا ہوگا بھلا ترشول کتنے دن۔ اور زمین کو بانٹنے کا فیصلہ آسان ہوتا ہے، زمین کو بانٹنے کا فیصلہ، زمین کو بانٹنے کا فیصلہ آسان ہوتا ہے، مگر سب کو رلاتی ہے ذرا سی بھول کتنے دن، مگر سب کو رلاتی ہے ذرا سی بھول کتنے دن، تیرے سمجھوتے رکھیں گے تجھے مقبول کتنے دن۔ یہ بھی شعر کہ اگر سب ٹھان لیں تو پھر، اگر سب ٹھان لیں تو پھر یہ منظر صاف ہو جائے،
اگر سب ٹھان لیں تو پھر یہ منظر صاف ہو جائے، سلگتے آشیانوں کی فضا میں دھول کتنے دن، سلگتے آشیانوں کی فضا میں دھول کتنے دن، اور محبت کے بنا یارو مکمل کچھ نہیں ہوتا، محبت کے بنا یارو مکمل کچھ نہیں ہوتا، مکمل کچھ نہیں ہوتا، عداوت کی کہانی کو بھی دو گے طول کتنے دن، عداوت کی کہانی کو بھی دو گے طول کتنے دن، مغتا ہے کہ کسی نے بدر کو تنہائی سے باہر نکالا تھا، کسی نے بدر کو تنہائی سے باہر نکالا تھا، تنہائی سے باہر نکالا تھا، مگر محفل بھی اس کو رکھ سکی مشغول کتنے دن، مگر محفل بھی اس کو رکھ سکی مشغول کتنے دن، مہکتے مسکراتے رنگ برنگے پھول کتنے دن، تیرے سمجھوتے رکھیں گے تجھے مقبول کتنے دن۔ بہت بہت شکریہ سر۔